अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलिंग और मैं हूं आपका होस्ट मिर्ज़ा हमज़ा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका अप्रैल का ये हफ़्ता कैसा रहेगा। 18 अप्रैल से 24 अप्रैल तक आपके लिए कैसा रहेगा। और अगर आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, व्यूज़ और शेयर करेंगे तो मैं डेली वीडियोज़ दोबारा से अपलोड करना शुरू करूँगा। थैंक यू। बुर्ज हमल, इस हफ़्ते में किसी छोटे सफ़र का इम्कान है। सेहत का ख़ास ख्याल रखें। अगर आप दौरान मुलाजमत माजी वाली गलतियां ना दोहराएं तो आपकी मायूसियां कामयाबियों में बदल जाएंगी और नई मुलाजमत का असूल मुमकिन है। माली पोजीशन भी बेहतर होगी। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लो बनवा कर अपने पास रखनी चाहिए, जो कि आपके लिए फ़तेहनामे का काम भी करेगी। बुर्ज सौर, किसी सफ़र का इम्कान है। दौरान सफ़र किसी ऐसे दोस्त से मिलने का इम्कान है जिससे आप मुतासर हुए बगैर ना रह सकेंगे। बाज़ घरेलू मसाइल जो कि काफ़ी अरसे से परेशानी का सबब बने हुए थे, इनका हल तलाश कर लिया जाएगा। मुस्तक़बिल के मुतल्लिक़ मनसूबाबंदी कर सकेंगे जिससे माली पोजीशन भी बेहतर हो जाएगी। मुश्तरका मफाद के काम में हिस्सा लेना फ़ायदेमंद रहेगा और शरीक कार का तावन आपको इस हफ़्ते में हासिल होगा, जिसकी वजह से आप अपने कामों को सर अंजाम दे सकेंगे। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लो बनवा कर अपने पास रखनी चाहिए, जो कि आपके लिए फ़तेहनामे का काम भी करेगी। बुर्ज जोज़ा, किसी अहम कर्ज़ की अदायगी से आप काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स महसूस करेंगे और आपकी सलाहियतों में भी इजाफ़ा होगा। सैर व सियाहत के शौक़ को पूरा कर सकेंगे। माली हालात बेहतर हो सकेंगे। दूसरों का तावन शामिल हाल रहेगा। कारोबारी अंसर गालिब रहेगा। बाज़ गुज़िश्ता के लिए किए गए मुआहदों पर नज़रसानी भी कर सकेंगे। दूसरों की तरफ से आपको खुशियां हासिल होंगी और कानूनी मामलात में भी आपको कामयाबी हासिल होने के इम्कान हैं। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी तकालीफ और परेशानियों से ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लो बनवा कर अपने पास रखनी चाहिए, जो कि आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी। बुर्ज सरतान, छोटे पैमाने पर शुरू किए गए काम में कामयाबी हासिल होगी। अपने जज्बात पर कंट्रोल रखें वरना ज़हनी परेशानी का अंदेशा है और आपको दूसरों पर इन्हिसार परेशानी का बाइस बन सकता है। आपकी सलाहियतों में इजाफ़ा होगा। बाज़ दोस्तों से देर दीना मरासम कायम होंगे। अपनी खद्दो ख़याल और सलाहियतों की बदौलत कामयाबियों को हासिल करने में भी कामयाब हो सकेंगे। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी तकालीफ और परेशानियों से ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लो बनवा कर अपने पास रखनी चाहिए, जो कि आपके लिए फ़तेहनामे का काम भी करेगी। बुर्ज असद, कैरियर में तरक्की का इम्कान है। दूसरे अफराद से गैर ज़रूरी बहस ना करें वरना बाज़ अच्छे दोस्तों से हालात में कशीदगी का ख़दशा है। ख़रीदो फ़रोख्त में आपको काफ़ी ज़्यादा मुनाफा हासिल होगा। सेहत का ख़ास ख्याल रखें। आप शरीक कार के साथ तावन करेंगे। अपने बाज़ मामलात के हल के लिए दूसरों की मदद की आपको ज़रूरत है, लिहाजा अजीज़ व अकारब के साथ मरासम मज़ीद बेहतर बनाने की ज़रूरत है। इस सिलसिले में शरीक हयात का तावन भी आपको हासिल रहेगा, जिससे आपके पुराने कामों में और नए शुरू करने वाले कामों में भी काफ़ी ज़्यादा हद तक मदद हासिल हो सकेगी। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लो बनवा कर अपने पास रखनी चाहिए, जो कि आपके लिए फ़तेहनामे का काम भी करेगी। बुर्ज सुंबला, इस हफ़्ते में आप अपनी ख्वाहिशात की तकमील के सिलसिले में मेहनत और लगन से काम करेंगे और किसी देर दीना ख्वाहिश को पूरा कर सकेंगे। माली मामलात में कामयाबी हासिल हो सकेगी। मुस्तक़बिल के लिए आपकी मनसूबाबंदी कारोबार से मुतल्लक़ किए जाने वाले सफ़र में कामयाबी का अंसर साबित होगी।
آپ کی خود اعتمادی میں اضافہ ہوگا۔ کاروباری امور کے سلسلے میں ہونے والی میٹنگ میں آپ کو خاص کامیابی حاصل نہ ہو سکے گی۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے، جو کہ آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ برج میزان، کاروباری امور میں ترقی کا عنصر غالب رہے گا اور خرید و فروخت کی طرف رجحان ہوگا۔ ضروریات زندگی کی اشیاء کی خریداری کرنا مفید رہے گی۔ گھریلو مصروفیات میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے۔ اہم معاملات پر سنجیدگی سے غور کر سکیں گے۔ اس سلسلے میں گفتگو مؤثر ثابت ہوگی۔ مذہبی امور میں دلچسپی کافی زیادہ بڑھے گی۔ معاملات میں اضافہ ہوگا۔ سیاسی موضوعات پر بحث کر سکیں گے اور دوسروں سے اپنے خیالات کے اظہار کا آپ کے پاس بہترین وقت ہے۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے، جو کہ آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ برج عقرب، کسی تقریب میں شرکت کا موقع بھی میسر آئے گا۔ اپنے خیالات کی تکمیل کر سکیں گے۔ اپنے نجی حالات میں آپ کو بہترین معاملات کا سامنا کرنا پڑے گا اور معنوی عنصر غالب رہے گا۔ جذباتی امور میں احتیاط سے کام لیں۔ بچوں کے امور توجہ کے طالب ہوں گے۔ کسی عزیز و اقارب یا دوست سے ناخوشگواری کا آپ کو سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اپنے جذبات پر کنٹرول رکھیں۔ نئی سرمایہ کاری کے موقع ملیں گے۔ ملازمت کے معاملات تسلی بخش حد تک آپ کے لیے حل ہونے کے کافی زیادہ چانسز موجود ہیں۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف اور پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے، جو کہ آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ برج قوس، آپ کے قریبی دوست یا ساتھی اہم امور میں آپ کے معاون ثابت ہوں گے۔ مالی پوزیشن میں اضافہ ہوگا۔ تعلیمی امور میں دلچسپی بڑھے گی۔ نئی سرمایہ کاری میں آپ کے لیے خوشیاں اور منافع کا باعث پیدا ہوگا۔ مشترکہ معاملات فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ کاروباری امور میں میٹنگ وغیرہ کا کامیابی سے ہمکنار ہوں گے۔ شریک کار کے ساتھ بعض معاملات میں اختلاف رائے کا خدشہ ہے۔ آپ کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ محتاط ہو کر ان کو سامنا کریں۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف اور پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے، جو کہ آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ برج جدی، ٹریفک کے معاملات توجہ کے طالب ہوں گے۔ سفر کرنے سے گریز کریں۔ کاروباری ساکھ بحال ہوگی۔ افواہوں پر پابندی یقین بالکل نہ کریں۔ کاروباری امور پر بھرپور توجہ دیں تاکہ مالی آمدنی میں اضافہ ہو سکے۔ آپ کی ذہنی صلاحیتوں میں اضافہ ہوگا۔ اپنی پوزیشن کو مزید مضبوط بنانے کے منصوبے بنا سکیں گے۔ مالی معاملات میں احتیاط کے طالب ہوں گے۔ ملازمت پیشہ افراد حکام بالا سے تعاون کریں گے تو انہیں فائدہ ہوگا۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف اور پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے، جو کہ آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ برج دلو، کسی عزیز یا دوست سے جو دور دراز ہوگا کوئی خوشخبری ملے گی۔ روپے پیسے کے معاملات توجہ کے طالب ہوں گے، لہٰذا ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھائیں۔ دوران ملازمت احتیاط برتیں۔ حاسدین لوگ افسران بالا کو غلط فہمی میں مبتلا کرنے کی کوشش کریں گے۔ متاعت عملہ سے ہوشیار رہیں۔ مشترکہ مفاد کے کاموں میں بھی شریک کار کے کاروبار کا تعاون حاصل ہوگا۔ مالی پوزیشن اس ہفتے میں بہتر ہونے کے امکانات ہیں، جس سے آپ اپنے گھریلو اخراجات اور دوسرے اخراجات کو مینیج کر سکیں گے۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف اور پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے، جو کہ آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ برج حوت، کاروباری پوزیشن مستحکم رہے گی۔ رومانوی ماحول سازگار نہ رہے گا، محتاط رہیں۔ کسی تقریب میں شرکت کا امکان ہے۔ کسی نئے کام یا کاروبار کے متعلق سوچیں گے۔
اس پر عمل درآمد کسی اور وقت پر ملتوی کرنا بہتر رہے گا۔ مخلص دوست کی طرف سے تعاون اور مدد حاصل ہوگی، جس سے کاروباری ترقی کی راہ پر گامزن ہوں گے۔ نئے لوگوں سے ملاقات کا امکان ہے۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف اور پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لو بنوا کر اپنے پاس رکھنی چاہیے، جو کہ آپ کے لیے فتح نامے کا کام بھی کرے گی۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور ہماری مزید نئے آنے والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل آسٹرو ہیلنگ کو سبسکرائب کر لیں۔ اور اگر مجھے ویکلی ویڈیوز پہ اچھا رسپانس ملنا شروع ہوگا تو تب ہی میں اپنی ڈیلی ویڈیو شروع کروں گا۔ اگر آپ لوگ اس میں میری سپورٹ کرتے ہو، مجھے اچھے طریقے سے پتہ چلے کہ آپ نے مجھے سپورٹ کیا ہے، تب ہی میں ڈیلی ویڈیوز اپلوڈ کرنا شروع کروں گا۔ اللہ حافظ۔